الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. قال الله سبحانه وتعالى: ولتكبروا الله على ما هداكم لعلكم تشكرون. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله سبحانه وتعالى يقول: الصوم لي وأنا أجزي به. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام: لكل قوم عيد وهذا عيدنا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام: العيد عيدان، عيد الفطر وعيد الأضحى. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، بيده الخير، وهو على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما تحب وترضى، عدد كما تحب وترضى يا رب العالمين. وعلى كل من دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن الله سبحانه وتعالى يقول في شان حبيبه تشريفا وتعظيما: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد بعد من صلى وصام، اللهم صل على محمد بعد من قاد وقام،
اللهم صل على محمد كما تحب وترضى، عدد كما تحب وترضى يا رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر، وأشدهم في أمر الله عمر. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه الصلاة والسلام: أحياهم عثمان. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه السلام: أقضاهم علي. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه السلام: سيدة النساء أهل الجنة فاطمة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه السلام: سيدة شباب أهل الجنة حسن والحسين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. وقال عليه السلام: الله، الله في أصحابي لا تتخذهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. خير القرون قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. محترم معزز حضرات سامعین، بزرگان دین، اللہ جل جلالہ امن والہ آج کی عید ہم سب کے لیے مبارک فرمائے. اللہ تعالی ہر طرح کی خوشیاں ہمیں نصیب فرمائے، ہر طرح کے نعمتوں سے اللہ ہمیں نوازے، اس لیے کہ آج کا دین اللہ کے طرف سے مہمان نوازی کا دین ہے. اللہ جل جلالہ امن والہ نے آج ہم سب کی مہمانی کا اللہ نے ارادہ کیا، اور اللہ نے عید الفطر کی نعمتوں سے ہمیں نوازا. اللہ میزبان ہے، ہم سب مہمان ہیں، لیکن میرے بھائیوں، آج کی مہمانی کا حق صرف اس بندے کو حاصل ہے جس نے رمضان المبارک کی قدر کی، روزے کا اہتمام کیا، زکوٰۃ ادا کی، تہجد کا اہتمام کیا، تراویح کی پابندی کی. وہی احباب آج نعمتوں سے نوازے جائیں گے، اور وہ بھی جو لوگ اللہ کے سامنے اپنے عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، اپنے تمام غلطیوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر معافی مانگ لیے ہوں، اللہ کے سامنے توبہ کر لیے ہوں، لیلۃ الجائزہ میں، لیلۃ القدر میں اللہ کو منا لیے ہوں، وہ احباب بھی آج نعمتوں سے نوازے جائیں گے. اسی لیے کہا گیا، آج کی رات کو، آج کے دن کو معمولی دن نہ سمجھیں، کہ آج کے دن سے پہلے اللہ نے جو رات نصیب کیا اس رات کو لیلۃ الجائزہ کہا جاتا ہے، یعنی بدلے کی رات. اللہ تعالیٰ اس رات میں فیصلہ کر چکا کسے کسے کیا کیا دینا، کسے کسے جہنم سے خلاصی دینا ہے، کسے جنت کا پروانہ دینا، اللہ کے طرف سے وہ تمام چیزیں طے ہو چکی ہیں. اسی لیے فرمایا، آج کا دن، اب جو ہم نے صلاۃ الشکر ادا کیا جس کا اللہ نے حکم دیا، وَلِتُكَبِّرُ اللَّهَ عَلَى مَا عَدَاكُمْ عَلَى مَا هَدَاكُمْ، اللہ نے جو تمہیں ہدایت دی، رمضان کی ہدایت، روزوں کی ہدایت، تراویح کی ہدایت، زکوٰۃ کی ہدایت، تہجد کی ہدایت، سچائی کی ہدایت، سخاوت کی ہدایت، ان تمام ہدایتوں پر اللہ کا تم شکر ادا کرنے والے بنو. اللہ کا شکر کیا؟ تکبیر کہو.
چنانچہ رمضان المبارک کے بعد اللہ جو جب یہ شوال کی پہلی تاریخ لاتے ہیں اس میں سنت یہ ہے اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر و الہ الحمد کثرت کے ساتھ ہم ورد کرتے رہیں اور دوسری بات ہمیں دو رکعت صلاۃ الشکر کا حکم دیا گیا اس میں بھی چھ زائد تکبیروں کے ساتھ ہم الحمدللہ نماز ادا کرتے ہیں وہ زائد تکبیریں حقیقت میں اللہ کا شکر ہے اللہ رب العزت کے سامنے ہم شکر ادا کرتے ہیں یا اللہ آپ کا احسان ہے ہم جیسے لوگوں کو آپ نے نماز کی توفیق دی آپ نے روزوں کی توفیق دی سچائی کی توفیق دی سخاوت کی توفیق دی آپ نے ہمیں زکوٰۃ دینے کی توفیق دی اور پھر آج کا دن اللہ نے صدقہ فطر کی توفیق دی اس پر ہم شکر ادا کرنے والے بنے اور دوسری بات یہ ہے رمضان ہم میں سے ہر ایک کو سچا پکا مسلمان بنانے کے لیے آیا توجہ سے ہماری بات سنیں عام طور پر لوگ رمضان میں ایک رنگ لیا کرتے ہیں ایک ڈھنگ اپنا لیا کرتے ہیں ایک نمایاں ایک شکل اپنا بنا لیا کرتے ہیں وہ کون سی شکل ہے وہ رمضانی شکل ہے رمضانی رنگ سے رنگنے کے بعد رمضان میں ایک میک اپ ہمارے اوپر ایک ایسا تھوپ لیا کرتے ہیں کہ ہم نمازی کے شکل میں مسجدوں میں نظر آتے ہیں سخیوں کے شکل میں بازار میں نظر آتے ہیں سچوں کے شکل میں خاندان میں نظر آتے ہیں اور سود سے بچنے والوں کی شکل میں سوسائٹی میں نظر آتے ہیں اور روزہ رکھ کر ایک بڑے صوفی کی طرح ایک بڑے نیک بندے کی طرح ہم دکھائی دیتے ہیں لیکن اب جے جو ہی عید کی نماز ہو گئی عید کی نماز ہو گئی آج کی ظہر کی نماز بتا دے گی کون سچا تھا کون کچا تھا کون صحیح تھا کون میک اپ کیا ہوا تھا کس کی شکل اصلی ہے کس کی شکل نقلی ہے آج کی ظہر بتا دے گی اس لیے میں کہتا ہوں رمضانی نہ بنو رحمانی بنو رمضانی نہ بنو رحمانی بنو رمضانی یہ تو رمضان کا میک اپ کیا ہوا نہیں یہ مطلوب نہیں ہے یہ مقصود نہیں ہے لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت به اس وقت تک کسی کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ کے رسول کا لایا ہوا دین کے مطابق اس بندے کے خواہشات بھی ہو جائیں خواہشات رمضان المبارک کے عید میں ہر ایک ظاہر کرنا چاہتا ہے میری یہ خواہش میری یہ خواہش میری یہ خواہش کپڑا پہننے کی خواہش کھانا کھانے کی خواہش گھومنے کی خواہش آپ کو منع نہیں کرتی شریعت شریعت اجازت دیتی ہے جہاں جانا ہے جائیے جو کھانا ہے کھائیے جو پہننا ہے پہنیے لیکن شریعت کے مطابق ہے کہ نہیں اس کسوٹی پر رکھ کر جانچ لیا کیجئے جو لباس میں پہن رہا ہوں کیا یہ شریعت میں ہے مناسب ہے جو رنگ میں رنگایا ہوا ہوں کیا یہ شریعت میں جائز ہے جہاں میں جا رہا ہوں کیا اس کی اجازت ہے جہاں میں گھومنے جا رہا ہوں کیا اس کی شریعت اجازت دیتی ہے ان تمام چیزوں کو ہم لوگ شریعت کی کسوٹی پر رکھ کر جب ناپیں گے جب تولیں گے جب اس کا مکمل سکیننگ کریں گے تو پتہ چل جائے گا نہیں نہیں اس کی اجازت شریعت میں نہیں ہے تمہیں چھوڑنا ہوگا تو میں یوں عرض کرنا چاہتا ہوں رمضان نے ہمیں چھوڑنے کا عادی بنایا توجہ سے سنو ہم لوگوں پر کھانا حلال تھا لیکن ہم نے چھوڑنے کو کہا گیا چھوڑ دیا پینا حلال تھا چھوڑنے کو کہا گیا چھوڑ دیا بیوی حلال تھی چھوڑنے کو کہا گیا چھوڑ دیا ہم نے سحری سے لے کر افطاری تک اپنے آپ پر کنٹرول کیا اپنے آپ پر پابندی لگائی اب رمضان ختم ہونے کے بعد وہ پابندی کیوں ہٹ گئی اللہ یہ بتانا چاہتا ہے جب ہم نے حلال کو حرام کیا تم لوگوں نے بھی اس کو اپنے اوپر حرام کر لیا لیکن حرام کو ہم نے حرام کیا ہے حلال کو ہم نے حلال کیا ہے عید کے بعد تم لوگ بدل کیوں جاتے ہو حلال کو اپنانے کو کہا جاتا حلال کو اپناتے نہیں حرام سے بچنے کو کہا جاتا حرام سے بچتے نہیں ایسے بدل کیوں جاتے ہو حالانکہ پتا چلا تمہارے اندر
سیلف کنٹرول ہے، تمہارے اندر اپنے آپ پر قابو پانے کا صفت ہے، تمہارے اندر سیلف بریک لگانے کا قوت ہے، طاقت ہے، ہمت ہے۔ تم اگر چاہو 100% میں دین پر چل کر دکھاؤں گا تو اللہ ضرور تمہاری مدد کرے گا، اگر تم نہیں چاہتے اللہ کی مدد و نصرت بھی تمہارے ساتھ شامل حال نہیں ہوگی۔ اَنُلْزِمُكُمُوْهَا وَأَنْتُمْ لَهَا كَارِهُونَ، کیا ہم زبردستی تم لوگوں پر ہدایت کو تھوپیں، رہبری کو تھوپیں، توفیق کو تھوپیں، نصیبے کو تھوپیں، جبکہ تم خود چاہتے نہیں ہو نصیبے والا بننا، اللہ کے رسول کا سچا امتی بننا، نیک بننا، اچھا بننا، پاک بننا خود نہیں چاہتے۔ اسی لیے رمضان ہمیں اس بات کی ٹریننگ دیا، رمضان نے ہمیں سبق پڑھایا، رمضان نے ہمیں سمجھایا، اور رمضان ہم سے مطالبہ کرتا ہے، ارے اللہ کے بندو، اللہ کے بندے بن جاؤ۔ تو ہی نہ چاہے بہانے ہزار ہیں، اگر تو چاہے راہیں ہزار ہیں۔ تو ہی نہ چاہے بہانے ہزار ہیں، اگر تو چاہے تو راہیں ہزار ہیں۔ اور یوں کہا جاتا ہے، دیکھو ہمیشہ ایک بات یاد رکھو، تجھے جدا پسند، مجھے جدا پسند، تجھے خودی پسند، مجھے خدا پسند۔ یہ ہر ایک رمضان المبارک کا ایمان والے بندے کا جذبہ ہونا چاہیے، تجھے جدا پسند، مجھے جدا پسند، تجھے خود ہی پسند، تجھے تو خود پسند ہے، خود جیسا چاہتا ہے کھاتا ہے، رہتا ہے، جیتا ہے، پہنتا ہے، اسی رنگ میں رنگا ہوا رہتا ہے۔ لیکن مجھے جدا پسند، مجھے جدا پسند کیا ہے؟ تجھے خود ہی پسند ہے، مجھے خدا پسند ہے۔ خدا کو جو پسند وہ مجھے پسند، خدا کو جو نہیں پسند وہ مجھے بھی نہیں پسند۔ میرے عزیز بھائیو، آج عید کا پیغام یہی ہے، ذرا ہم اسی رنگ پر رنگے رہیں جو رنگ ہمیں ہمارا رمضان کا رنگ تھا، وہی رنگ صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ، اس رنگ سے بڑھ کر اعلیٰ درجے کا رنگ کوئی رنگ نہیں ہو سکتا، اس لیے ہم اس رنگ سے رنگ جائیں۔ تیسرا پیغام سب سے اہم، لمحوں نے خطا کی تھی، صدیوں نے سزا پائی، ایک بڑا مجمع یہاں پر ماشاءاللہ ہزاروں کا بیٹھا ہوا ہے، سب کے سب جانتے ہیں جس وقت ہمارا الیکشن کا وقت آتا ہے، انتخاب کا وقت آتا ہے، انتخاب ہر ایک کا حق ہوتا ہے، ہر ایک ایمان والے کا حق، لیکن انتخاب کے دن ہماری سب سے بڑی کاہلی، سب سے بڑی سستی، سب سے بڑی مستی کہ لوگ ووٹنگ رکھنے کے باوجود ووٹ نہیں کرتے۔ میں ذرا آپ کو یہ پیغام سناتا چلو، اس میں غفلت نہ کرو، اس میں غفلت نہ کرو، ہر ایک ہندوستانی کا حق ہے اپنا خیال ظاہر کرنا، اپنی ووٹنگ دینا، اپنا حق کو ظاہر کرنا۔ اگر تم لوگ خبردار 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 سستی کرو گے، مستی کرو گے، ووٹنگ کا حق حاصل نہیں کرو گے، 18 سال کے اوپر جن بچوں کی عمر ہو گئی ہے وہ بچے ووٹنگ کا حق اپنا حاصل نہیں کریں گے، یاد رکھنا، یاد رکھنا، ہماری یہ غفلتیں، ہماری یہ غفلتیں آگے کے آنے والے زمانے میں بہت مہنگا پڑ جائے گا، بہت مہنگا پڑ جائے گا۔ اشارے اور کنائے کو سب لوگ سمجھتے ہیں، اس زمانے کے جو ہم پر مسلط ہیں یہ تسلط کو اگر ہم لوگ تخفیف کرنا چاہتے ہیں، ہٹانا چاہتے ہیں، اپنا حق ادا کرو، اپنا حق استعمال کرو، اتحاد پیدا کرو، اتفاق پیدا کرو، ایک جٹ ہو کر آگے بڑھو اور اس میں کاہلی نہ کرو۔ آرام سے بیٹھ کر، آرام سے بیٹھ کر جو لوگ اپنے ووٹنگ کا حق ادا نہیں کرتے، میں تو نوجوانوں سے، ذمہ داروں سے سب سے یہ التجا کروں گا، اس دن سب حرکت میں آؤ، فرد فرد پلے جاؤ۔ کتنے ایسے جگہ ہیں جہاں پر ایمبولنس میں آ کر لوگوں نے ووٹنگ کیا، وہ ایمبولنس میں آ کر، ہاسپٹل سے آ کر ووٹنگ کا حق ادا کر کے گئے۔ اسی طرح ہم بھی کہتے ہیں کہ آپ اپنا جو حق ہے وہ حق ضرور ادا کریں اور اس میں کسی بھی طرح کی سستی نہ کریں۔ انشاءاللہ اگر ہم ضرور بھی ضرور ہمارا حق ادا کریں گے، اللہ کی ذات سے امید ہے آگے آنے والا زمانہ، مسجدوں میں اذانوں کی اجازت دینے والا زمانہ، اپنی اپنے عورتوں کی عزت و آبرو کو محفوظ رکھنے والا زمانہ،
ہماری داڑیاں ٹوپیاں جبے یہ سب کے سب برقرار رکھنے والا زمانہ اور مسلمانوں کے لیے عزت اور شان سے جینے والا زمانہ اور پھر انشاءاللہ ریزرویشن دوبارہ لوٹ کر آنے والا زمانہ بنے گا اور اللہ ضرور شان کے ساتھ جینے شان کے ساتھ دنیا سے جانے کی اللہ تعالیٰ نظام بنائیں گے یہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری ان باتوں کو اپنے فضل و کرم سے قبول فرمائے توجہ کے ساتھ عمل کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے اتحاد و اتفاق اللہ نصیب فرمائے غفلتوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے آنے آگے آنے والا ہندوستان کا مستقبل کو اللہ روشن بنائے اللہ بہتر سے بہترین بنائے امن والا بنائے خیر والا بنائے شر سے اللہ پوری پوری حفاظت فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین